بسم اللہ الرحمن الرحیم دماغی کمزوری وقت سے پہلے بال سفید ہونے اور دائمی نزلہ کا بہترین علاج 7 عدد بادام اور 7 عدد کشمش رات کو پانی میں بھگو کر برتن کو ڈھک کر رکھ دیں صبح نہار میں بادام کو چھیل کر کشمش کے ساتھ کھا لیں انشاءاللہ 2 سے 3 ماہ استعمال سے ان امراض سے چھٹکارا حاصل ہو جائے گا۔